اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لما خلق الله الجنة قال لجبرائيل: اذهب فانظر إليها. فذهب ونظر إليها وإلى ما أعد الله لأهلها فيها، ثم جاء فقال: أي ربي وعزتك، أي ربي وعزتك، لا يسمع فيها، لا يسمع بها أحد إلا دخلها. جليل القدر صحابي سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی، اللہ سبحانہ و تعالی نے جب جنت کو پیدا کیا تو سیدنا جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ جاؤ، جا کے جنت کو ایک نظر دیکھ کر آؤ. سیدنا جبرائیل علیہ السلام جنت کو دیکھ کر آئے، اور جنت میں جو نعمتیں اللہ سبحانہ و تعالی نے تیار فرمائی ان کو دیکھا تو آ کر کہنے لگے کہ میرے پروردگار، تیری عزت اور کبریائی کی قسم، کوئی شخص بھی اس جگہ، اس جنت کے بارے میں سنے گا تو وہ اس کو حاصل کیے بغیر نہیں رہے گا. یعنی ہر طرح کی کوشش کرے گا اس کو حاصل کرنے کے لیے. تو ایسی عجیب جگہ ہے. پھر ثم حفها بالمقارب، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس جنت کے آس پاس باڑ لگا دی طبیعت کے خلاف چیزوں کی، طبیعت کے خلاف چیزوں کی دیوار قائم کر دی، ڈھانپ دیا اس کو طبیعت کے خلاف چیزوں سے. اور پھر فرمایا کہ اذهب فانظر الیها، جبرائیل اب جاؤ اور جا کر اس جنت کو دیکھو. فذهب فنظر الیہا، سیدنا جبرائیل علیہ السلام گئے اور جا کر دیکھا جنت وہی ہے، لیکن اس کو اوپر جس چیز سے ڈھانپا گیا ہے یا آس پاس جو اس کے دیوار قائم ہوئی ہے طبیعت کے خلاف چیزوں کی، تو کہنے لگے: اے ربی و عزتک، لقد خشیت ان لا يدخلها احد، اے اللہ تیری عزت کی قسم، اب تو مجھے خوف ہوا کہ کوئی آدمی بھی اس میں نہیں جائے گا. نہ تو اپنے خواہشات کے خلاف چل کے اس پردے کو ہٹائے گا، نہ اپنے خواہشات کے خلاف چل کے اس دیوار سے اندر جائے گا. یہ جو خواہشات کہ آپ کی دیوار لگا دی،